میرپور خاص میں جعلی پولیس مقابلے میں قتل کیے گئے ڈاکٹر شاہ نواز کا 9 سالہ بیٹا دل کے سوراخ جیسی جان لیوا بیماری کا سامنا کر رہا ہے۔ ڈاکٹر شاہ نواز بیٹے کو علاج کے لیے بیرون ملک لے جانا چاہتے تھے لیکن مہلت نہ مل سکی۔ 40 سالہ ڈاکٹر شاہ نواز کے والد محمد صالح کا بیشتر وقت گھر میں اپنے 9 سالہ پوتے شاہ زین کے ساتھ ہی گزرتا ہے جو دل کے عارضے میں مبتلا ہے۔ ڈاکٹر شاہ نواز کی موت کے بعد بیٹے کو علاج کے لیے باہر لے جانے کی تیاریاں ادھوری رہ گئی ہیں۔ ساتھ ہی ڈاکٹر شاہ نواز اپنی بہن کی شادی کا خواب بھی آنکھوں میں سجائے چلے گئی۔ واضح رہے کہ 18 ستمبر کو سندھڑی میں ڈاکٹر شاہ نواز کو جعلی پولیس مقابلے میں قتل کر دیا گیا تھا۔ اس سے ایک دن قبل ہی ڈاکٹر شاہ نواز کے خلاف مقامی خطیب کی مدیت میں توہین مذہب کی FIR درج کی گئی تھی۔